अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं अफसोस के साथ ये कह रहा हूँ कि आजकल हम मुसलमानों की हालत ये हो गई है कि हम हमेशा हर चीज़ के लिए, हर काम के लिए मौलवियों के मुनहसिर होते हैं, उनके मोहताज होते हैं, उन पर डिपेंडेंट होते हैं। जब हमारे सर में दर्द होता है तो हम मौलवी के पास जाते हैं, जनाजा नमाज के लिए मौलवी को कहते हैं, निकाह पढ़वाने के लिए मौलवी को कहते हैं, किसी के कब्रिस्तान पर कुरान शरीफ पढ़वानी होती है तो मौलवी के पास जाते हैं, दुआ पढ़वानी होती है तो मौलवी के पास जाते हैं। सब चीज़ों के लिए हम मौलवी पर डिपेंडेंट होते हैं और हम ये कहते हैं कि ये सारे चीज़ें मौलवी के लिए बनाई गई हैं, ये सारे चीज़ें मौलवी के लिए हैं, ये सारे काम मौलवी ही कर सकता है और ये सारे काम उसके लिए मखसूस किए गए हैं। तो इसकी वजह से हम इन कामों में हम खुद को नहीं फंसाएंगे, ये काम हम नहीं करेंगे क्योंकि ये काम हमारे लिए नहीं है। तो इसकी वजह से हमें इन कामों में शामिल नहीं होना है, हमें ये काम नहीं करने। ये सारी चीज़ें किसके लिए मखसूस की गई हैं? मौलवियों के लिए। तो जब भी जनाजा निकाह पढ़वानी होती है, सारी चीज़ें हम किससे करवाते हैं? मौलवियों से करवाते हैं। लेकिन हमें ये बात पता नहीं, हम ये बात अपने जहन में नहीं रख रहे, हम ये बात नहीं समझ पा रहे कि हम ये जनाजा पढ़वा सकते हैं, हम निकाह पढ़वा सकते हैं, हम कुरान शरीफ भी पढ़ सकते हैं। ये सारी चीज़ें बहुत आसान हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जनाजा नमाज पढ़वाना कितना आसान है और जनाजा नमाज हम कैसे पढ़ सकते हैं और इसमें हम क्या क्या पढ़ सकते हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें बताऊंगा जनाजा नमाज के बारे में और आप जनाजा नमाज फ़ौरन से पढ़वाना शुरू करेंगे जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। जनाजा नमाज इस्लाम में फ़र्ज़ किफ़ाया है। फ़र्ज़ किफ़ाया वो अमल होते हैं जो कि हर मुसलमान पर फ़र्ज़ होता है। ये एक कम्युनल ड्यूटी होता है। मिसाल के तौर पर इस्लाम ये कहता है कि जो लोग मर जाते हैं उनका जनाजा नमाज पढ़ा जाए और अगर उसका जनाजा नमाज कुछ मुसलमान उसके बंदे का जनाजा नमाज पढ़ते हैं तो दूसरे जो मुसलमान नमाज नहीं पढ़ते उनके नमाज पढ़ने से उनके कंधे से बोझ, उसका जिम्मेदारी हट जाता है, वो रिमूव हो जाता है क्योंकि ये कम्युनल ड्यूटी होता है। अगर जनाजे नमाज को कुछ मुसलमान पढ़ते हैं तो इसका मतलब सब मुसलमानों ने उस जनाजे नमाज को पढ़ा है। लेकिन ये जनाजा नमाज, ये फ़र्ज़ किफ़ाया सब मुसलमानों पर फ़र्ज़ होती है। अगर इस फ़र्ज़ किफ़ाया को कुछ लोग अदा करते हैं तो इसका मतलब सारे मुस्लिम्स ने उसको अदा किया, उनके शोल्डर्स, उनके कंधे से इसका फ़र्ज़ उतर जाता है, मीन्स उसने ये चीज़ कर ली है। जनाजा नमाज भी कुछ इस तरीके से है कि जनाजा नमाज जब किसी बंदे का पढ़ा जाता है तो उसमें सफिशेंट लोग, कुछ लोग शिरकत करते हैं। सबको शिरकत करना चाहिए क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा सवाब है, सबको शिरकत करना चाहिए। अगर शिरकत नहीं करते तो कुछ मुसलमान उसका जनाजा नमाज पढ़ते हैं तो इसका मतलब सब लोगों ने उसका जनाजा नमाज पढ़ा है। ऐसे ही कुरान मजीद का हिफ्ज़ है जो कि फ़र्ज़ किफ़ाया है। हिफ्ज़ करना भी इस कैटेगरी में शामिल होता है। जनाजे को उनको जो मुर्दा है उसको गुस्ल देना भी फ़र्ज़ किफ़ाया है और बहुत सारे दूसरे अमल हैं जो कि फ़र्ज़ किफ़ाया में शामिल होते हैं। जनाजा नमाज, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है कि जो लोग जनाजे नमाज में शरीक होते हैं उनको 1 क़िरात का सवाब मिलता है। और 1 क़िरात अभी क्या है? 1 क़िरात का सिंपल मतलब ये है कि एक बहुत बड़े जबल जितना उसको सवाब मिलता है, बहुत बड़े माउंटेन जितना उसको सवाब मिलता है। और जो बंदा जनाजा नमाज भी पढ़ता है और उसको कब्र में दफनाने के लिए भी शामिल होता है, उसको वहाँ पर दफनाता है तो उस बंदे को 2 क़िरात सवाब मिलता है, मीन्स 2 बड़े माउंटेन जितना उसको सवाब मिलता है, बहुत ज़्यादा उसको सवाब मिलता है। जनाजे नमाज के कुछ रूलिंग्स ये हैं कि जब किसी बंदे की जनाजे नमाज पढ़ा जाए तो लोगों को, जो भी जनाजा नमाज पढ़ते हैं, वो इमाम के पीछे लाइन में खड़े हों और जनाजे को, जिस बंदे का जनाजा
جو مردہ بندہ ہے، جس بندے کی جنازہ پڑھی جا رہی ہے، وہاں پر اس بندے کو امام کے سامنے رکھا جائے۔ آپ کو یہ ذہن میں چیزیں رکھنی چاہیے کہ جنازہ نماز میں کوئی پہلا اذان نہیں ہوتا، کوئی پہلے تکبیر نہیں ہوتے، کوئی قامت نہیں ہوتا، اس میں کوئی رکوع، کوئی سجدہ، یہ چیزیں اس میں نہیں ہوتی۔ جنازہ نماز میں صرف امام، آپ کو یہ چیزیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب بھی آپ کسی کا جنازہ نماز پڑھوا رہے ہیں یا پڑھ رہے ہیں تو پہلے آپ کو ایسے سیدھے لائن میں کھڑا ہونا چاہیے، پھر اس کے بعد آپ کو پہلی دفعہ تکبیر کہنا چاہیے، اللہ اکبر، ایسے کہہ کر آپ ہاتھ باندھیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ سورہ الفاتحہ پڑھیں یا ثنا سبحانک پڑھیں، وہ آپ کی مرضی، جو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، آپ یہ ثنا سبحانک پڑھیں۔ پھر اس کے بعد آپ دوسرا تکبیر کہیں، اللہ اکبر۔ بہت سارے اسکالرز کہتے ہیں کہ آپ اللہ اکبر دوسری دفعہ کہیں تو آپ ہاتھ اٹھا بھی سکتے ہیں یا ہاتھ آپ اٹھا نہیں سکتے، وہ آپ کی مرضی، اس سے کچھ بھی فرق نہیں پڑتا۔ آپ ایسے ہاتھ اٹھا بھی سکتے ہیں یا بس آپ ایسے ہی اللہ اکبر کہہ سکتے ہیں، آپ کے ہاتھ باندھے ہوں۔ جب دوسری دفعہ ہم تکبیر کہتے ہیں، پھر اس کے بعد ہمیں درود شریف پڑھنا چاہیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود شریف پڑھنے کے بعد ہمیں تیسری دفعہ اللہ اکبر تکبیر کہنا چاہیے۔ وہ ہماری مرضی، ہاتھ اٹھائیں یا ہاتھ نہ اٹھائیں، وہ ہماری مرضی، اس سے کچھ بھی فرق نہیں ہوتا۔ بہت سارے اسکالرز کہہ سکتے ہیں ہاتھ اٹھائیں، بہت سارے اسکالرز کہتے ہیں کہ ہاتھ نہ اٹھائیں۔ لیکن یہاں سب کانٹیننٹ میں اکثر جو امام شافعی کے فالوورز ہیں وہ اکثر جو ہے نا ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ جب تیسرا تکبیر ہم کہتے ہیں، تیسرے تکبیر کہنے کے بعد ہمیں اس بندے کے لیے دعا پڑھنی چاہیے، اور اس کے لیے بہت سارے مختلف دعا ہیں۔ جو مرد کے لیے دعا ہے وہ مرد یہ دعا پڑھیں، اللہم اغفر لحیتنا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا، اللہم من احییتہ منا فأحیہ علی الاسلام ومن توفتہ منا فتوفہ علی الایمان، اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تدلنا بعدہ۔ آپ یہ دعا پڑھیں۔ اگر آپ کو یہ دعا نہیں آتا تو آپ کو کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں، چھوٹے دعا پڑھ سکتے ہیں، فار ایگزامپل اللہم اغفر لہ، اللہم اغفر لہا، یہ آپ دعا پڑھ سکتے ہیں، یا اللہم اغفر لہ ورحمہ، یا آپ دوسرے دعا، مختلف دعا آپ اس کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی چھوٹے چھوٹے آپ دعا پڑھ سکتے ہیں، اور آپ کو یہ اسکرین پر نظر آ رہا ہے، یہ دعا آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ بچوں کے لیے ہیں، اور آپ بھی یہ دعا پڑھ سکتے ہیں، مینس آپ کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو یہاں جب تیسرے تکبیر میں آتے ہیں تو آپ کو دعا یاد نہیں آ رہا تو آپ کوئی بھی دعا اس کے لیے پڑھ سکتے ہیں، چھوٹے چھوٹے۔ اگر بہت سارے اسکالرس یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو دعا نہیں آتا تو آپ جو ہے نا اپنے لینگویج میں، اپنے بولی میں اس کے لیے دعا مانگ سکتے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ پھر تیسرا تکبیر کہنے کے بعد، دعا پڑھنے کے بعد آپ چوتھا ہمیں تکبیر کہنا چاہیے، اللہ اکبر کہہ کر ہمیں چوتھی دفعہ اللہ اکبر کہہ کر ہمیں خاموش رہنا چاہیے تھوڑا۔ پھر اس کے بعد ہمیں جو ہے نا اپنے دائیں طرف السلام علیکم کہنا چاہیے، پھر بائیں طرف السلام علیکم۔ یہاں پر جنازہ نماز ہو گیا۔ بہت سارے اسکالرس یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک ہی سائڈ، دائیں سائڈ پر ہمیں سلام پھیرانا چاہیے، ایسے السلام علیکم ایک سائڈ پر کرنا چاہیے، دونوں سائڈ پر نہیں کرنا چاہیے، اس سے کچھ بھی نماز پر، جنازہ نماز پر اثر نہیں ہوتا۔ لیکن بہت سارے اسکالرس کی اوپینین یہ ہے کہ ہمیں دونوں طرف سلام، جو اپنا ہیڈ ہے، سر ہے، وہ گھمانا چاہیے اور کہنا چاہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جیسے ہم نماز میں کرتے ہیں۔ تو ایسے ہی یہ جنازہ نماز پڑھا جاتا ہے، اور جنازہ نماز آپ نے دیکھا کہ کتنا آسان ہے، بہت زیادہ جنازہ نماز پڑھانا بہت زیادہ آسان ہے۔ یہ بندہ، کوئی بھی بندہ ہو، کوئی بھی مسلم ہو، وہ اپنے ابو امی کسی کا بھی جنازہ نماز
پڑھا سکتا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ ہوتے ہیں کہ ان کا خواہش ہوتا ہے کہ میں اپنے ابو کا جنازہ نماز خود پڑھوں، میں اپنے امی کا اور دوسرے جو میرے رشتہ دار ہیں اس کا جنازہ نماز خود پڑھوں. تو اس کی وجہ سے یہ جنازہ نماز بہت زیادہ آسان ہے. اور میں ان لوگوں سے گزارش کروں گا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کا جنازہ نماز اس بندے سے، اس مولوی سے پڑھاؤں گا، اس مولوی سے پڑھاؤں گا. وہ جنازہ پڑھا ہوا ہوتا ہے، وہ اس بندے کو پتہ نہیں کہاں کہاں سے ڈھونڈنے کے لیے چلا جاتا ہے، لاڑکانہ، کراچی، بہت زیادہ دور دور تک جاتا ہے اس مولوی کو لینے کے لیے. اور جنازہ ایسے ہی اس بندے کا باڈی، ایسے ہی اس بندے کا جسم پڑا ہوا ہوتا ہے جنازہ نماز کے لیے، اور اس کے بہت زیادہ دیر ہو جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے جنازہ جلد سے جلد پڑھایا جائے. اور ہمیں سب لوگوں کو جنازہ نماز سیکھنی چاہیے، کیونکہ جنازہ نماز بہت آسان ہے. بہت سارے اسکالرس یہ کہتے ہیں کہ جنازہ نماز ایسے ہی ادا ہو جاتا ہے اگر ہم اس بندے کے بس ایسے تکبیر کہیں 4 دفعہ اور ایسے کل الحمدللہ پڑھیں یا درود شریف دعا خود پڑھیں، ایسے ہی سمپلی اس کا جنازہ نماز ہو جاتا ہے. تو ہم ایسے ہی جو ہے نا پڑھ سکتے ہیں. ہمیں کسی بڑے اسکالرس، بڑے علماء، بڑے لوگوں کی ضرورت نہیں ہوتی یہاں پر. تو اس کی وجہ سے ہم کہیں پر بھی، کہاں بھی جنازہ نماز پڑھا سکتے ہیں. اور ہمیں یہ دعا سیکھنی چاہیے اور ہمیں یہ سارے طریقے سیکھنی چاہیے، ذہن میں رکھنی چاہیے، تاکہ ہمیں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. That's it all for today. اللہ حافظ.